شیخ زید ہسپتال کی حالت زار، 3 ماہ سے لوپوگرام ٹیسٹ کی مشین خراب، ٹیسٹ سہولت نہ ہونے سے مریض رل گئے۔ اٹھائیس سالہ مریض لیاقت کی والدہ کا کہنا ہے کہ تشخیصی ٹیسٹ کے لیے ہسپتال عملے نے مریض کی سلپ پر مشین خراب ہے لکھ دیا۔ آج 5-6 دن ہو گئے سانو خجل ہوندے نے شیخ زید والے آکھے مشین خراب۔ دوسری جانب ترجمان شیخ زید ہسپتال کا کہنا تھا کہ ٹیسٹ میں استعمال ہونے والی کٹس کا ٹینڈر ختم ہونے سے مسئلہ پیدا ہوا۔ ترجمان شیخ زید ہسپتال کا مزید کہنا تھا کہ کٹس کے ٹینڈر کا عمل جلد مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد ٹیسٹ شروع کر دیے جائیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ بلال چودھری، لاہور نیوز۔